बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम सूरतुल फातिहा का ट्रांसलेशन लर्न करेंगे। सूरतुल फातिहा मक्की सूरा है। ये कुरान मजीद की अजीम तरीन सूरतों में से है और इसको नमाज की हर रकत में पढ़ना फ़र्ज है। इट्स द पिलर ऑफ सलाह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम से। अल्लाह के नाम से हम शुरू करते हैं। बा का मतलब है से, की मदद से। इसमें नाम अल्लाह ही, अल्लाह का। बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम से। वी स्टार्ट विद द नेम ऑफ अल्लाह। हम अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं। अर्रहमानी, जो बहुत ही मेहरबान हैं। अर्रहीम, रहम फरमाने वाले हैं। बिस्मिल्लाहि, अल्लाह के नाम से। फिर रहमानी, जो बहुत मेहरबान। रहीम, रहम फरमाने वाले हैं। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें। लिल्लाहि, अल्लाह के लिए हैं। अलिफ ज़बर लाम अल, ये किसी भी वर्ड को स्पेशल बनाने के लिए आता है। इसम मारिफा की अलामत है। सिंपल लैंग्वेज में आप ऐसे समझ लें कि जिस भी वर्ड के शुरू में अलिफ लाम होगा वो स्पेशल है। हमद वैसे लफ्ज़ है। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें। और इससे मुराद शुक्र भी होता है। आल थैंक्स, आल प्रेज़िस लिल्लाहि, अल्लाह के लिए हैं। लाम ज़ेर ली का मतलब है के लिए। अल्लाह ही, अल्लाह। लिल्लाहि, अल्लाह के लिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हर किस्म की हम्दो खूबी, तारीफ़ और कमाल के मालिक अल्लाह अज़्ज़ा वजल हैं। रब्बिल आलमीन, जो रब हैं तमाम जहानों के। रब, पालने वाले, लॉर्ड, किसी भी मखलूक को उसकी पैदाइश से लेकर दर्जा कमाल तक पहुँचाने वाले रब होते हैं। अल आलमीन, तमाम जहानों के। आलम का मतलब है एक जहान, एक यूनिवर्स, और आलमीन तमाम जहां। ना सिर्फ ये हमारा जहां बल्कि इसके अलावा और जितने भी आलम अल्लाह अज़्ज़ा वजल के इल्म में हैं, अल्लाह ताला सबके रब हैं। अल्हम्दु, तमाम तारीफ़ें। लिल्लाहि, अल्लाह के लिए हैं। रब्बिल आलमीन, जो रब हैं तमाम जहानों के। अर्रहमानी, बहुत ज़्यादा मेहरबान। ये रा, हा और मीम रहम इसके रूट लेटर्स हैं। बहुत ज़्यादा मेहरबान, मेहरबानी और रहम का मंबा। और अर्रहीम, बहुत ज़्यादा रहम फरमाने वाले। ये भी रा, हा और मीम, इसके भी रूट लेटर्स वही हैं, लेकिन इसका सीगा थोड़ा सा डिफरेंट है। इस तरह से मतलब होगा अर्रहमानी, बहुत ज़्यादा मेहरबान हैं, और अर्रहीम, रहम फरमाने वाले। यानी रहम और मेहरबानी का मंबा, और अर्रहीम, उस रहमत को आगे पहुंचाने वाले। मालिकी, मालिक हैं। यौमिद्दीन, बदले के दिन के। मालिकी, मालिक हैं, यानी हर तरह का इख्तियार रखने वाले। यौमी, दिन, डे, अद्दीन, बदले का, डे ऑफ जजमेंट, यानी कि क़यामत के दिन का एक नाम यौमिद्दीन भी है। अल्लाह ताला बदले के दिन के मालिक हैं। इय्याका नअबुदु, इय्याका, सिर्फ आपकी ही। ये एक्चुअली दो लफ्ज़ हैं। इया, सिर्फ, का, आपकी ही। इय्याका, अल्लाह, सिर्फ आपकी ही। नअबुदु, हम इबादत करते हैं। आइन, बा और दाल इसके रूट लेटर्स हैं। उर्दू में जो हम लफ्ज़ इबादत इस्तेमाल करते हैं तो वो भी इसी से ही, इन्हीं रूट लेटर से ही निकला है। उर्दू लैंग्वेज में बहुत से अल्फाज ऐसे हैं जो हम अरबिक में से लिए गए हैं और अरबिक में भी पढ़ते हैं। तो अगर आप थोड़ा सा समझ कर पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह कुरान मजीद बहुत ज़्यादा आसान है। इया का, सिर्फ आपकी ही। नअबुदु, हम इबादत करते हैं। व इया का, अब ये तीन लफ्ज़ हुए। वा और इया, सिर्फ, का, आपकी ही।
و ایاکا اور صرف آپ سے ہی نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. آسک ہیلپ ہم اللہ تعالیٰ سے ہی صرف مدد چاہتے ہیں. اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے. اہدی ہدایت دیجیے نہ ہمیں. اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے. الصراط راستہ المستقیم سیدھا. ہمیں ہدایت دیجیے اس راستے کی جو سیدھا ہے. مستقیم کا مطلب قائم رہنے والا بھی ہوتا ہے. جو ہم اردو لینگویج میں قائم لفظ استعمال کرتے ہیں تو یہ بھی یہی سے ہی نکلا ہے کہ قائم رہنے والے راستے کی طرف ہمیں ہدایت عطا فرمائیے. اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے الصراط المستقیم سیدھے راستے کی، قائم رہنے والے راستے کی. یعنی کہ صراط مستقیم کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کو ڈی ٹریک کر دے یا پھر آپ کو منزل تک نہ لے کر جائے، وہ کہیں درمیان میں ہی ختم ہو جائے، بلکہ یہ قائم رہنے والا راستہ ہے. جو صراط مستقیم پر آ جاتا ہے وہ ضرور ضرور انشاءاللہ اللہ کو پا لیتا ہے، جنت حاصل کرتا ہے. اللہ عز و جل نے سورہ ہجر میں فرمایا ھذا صراط علی مستقیم، یہ وہ راستہ ہے جو سیدھا مجھ تک آتا ہے. صراط الذین ان لوگوں کا راستہ، راستہ الذین ان لوگوں کا. یہ اردو میں جیسے ہم جو جس جنہیں وغیرہ استعمال کرتے ہیں یہ اس کے لیے لفظ آئے گا، اور ہم اس کا ٹرانسلیٹ کرتے ہوئے اس کو ایسے پڑھیں گے صراط الذین راستہ ان لوگوں کا انعمتا آپ نے انعام فرمایا علیہم ان پر. اردو میں جو لفظ ہم استعمال کرتے ہیں نعمت، انعام، تو یہ بھی یہیں سے ہی آیا ہے. انعمتا آپ نے انعام فرمایا علیہم ان پر. یہ بھی دو لفظ ہیں، علا پر اور ہم وہ سب. ان لوگوں کا راستہ انعمتا آپ نے انعام فرمایا علیہم ان پر. اور اللہ تعالیٰ کے انعام یافتہ لوگ ہیں انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین. غیر المغضوبی نہ کہ غضب کیا گیا، علیہم ان پر، علا پر اور ہم وہ سب، نہ کہ غضب کیا گیا ان پر. اور المغضوب سے مراد ہیں یہود، اور یہ لفظ غضب سے ہے. جو ہم اردو میں غضب استعمال کرتے ہیں تو اردو کا یہ لفظ بھی یہی سے ہی آیا ہے، مغضوب، غین ضاد اور با، غضب. نہ کہ غضب کیا گیا علیہم ان پر، ولا اور نہ ہی. وا کا مطلب ہے اور، لا نہیں. نہ ہی الضالین جو گمراہ ہوئے. دال کا مطلب ہے گمراہ ہونے والا، راستے سے بھٹکنے والا، اور دالین اس کی جمع ہے. ولدالین اور نہ ہی گمراہوں کا راستہ. اور دالین سے مراد نصارہ ہیں. ان لوگوں کا راستہ دکھائیے آپ نے انعام کیا ان پر، غیر المغضوبی نہ کہ غضب کیا گیا، علیہم ان پر، ولدالین اور نہ ہی جو گمراہ ہوئے. اس کے بعد آمین کہا جاتا ہے. آمین کا مطلب ہے اے اللہ قبول فرمائیے، لیکن آمین قرآن مجید کا لفظ نہیں ہے. لیٹس ریپیٹ اگین. بسم اللہ اللہ کے نام سے، الرحمانی جو بہت مہربان، رحیم رحم فرمانے والے ہیں. بسم اللہ اللہ کے نام سے، الرحمانی جو بہت مہربان ہیں، الرحیم رحم فرمانے والے ہیں. الحمد تمام تعریفیں، للہ اللہ کے لیے ہیں، رب العالمین جو رب ہیں تمام جہانوں کے. الحمد تمام تعریفیں، للہ اللہ کے لیے ہیں، رب العالمین جو رب ہیں تمام جہانوں کے. الرحمانی بہت مہربان ہیں، الرحیم رحم فرمانے والے. الرحمانی بہت مہربان ہیں، الرحیم رحم فرمانے والے. مالکی مالک ہیں، یوم الدین بدلے کے دن کے. مالکی مالک ہیں، یوم الدین بدلے کے دن کے. ایاکا صرف آپ کی ہی، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور صرف آپ سے ہی، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. ایاکا صرف آپ کی ہی، نعبد ہم عبادت کرتے ہیں، و ایاکا اور صرف آپ سے ہی، نستعین ہم مدد چاہتے ہیں. اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے، ہمیں دکھائیے. اہدی
ہدایت دیجیے نہ ہمیں۔ ہدایت کا لفظ بھی ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں۔ اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے نہ صراط المستقیم سیدھے راستے کی۔ اہدنا ہمیں ہدایت دیجیے نہ صراط المستقیم سیدھے راستے کی۔ صراطہ راستہ، الذین ان لوگوں کا، انعمتا آپ نے انعام فرمایا، علیہم ان پر، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام فرمایا، غیر المغضوب نہ کہ ان لوگوں کا راستہ غضب کیا گیا، علیہم ان پر، ولضالین اور نہ ہی جو گمراہ ہوئے۔ صراط الذین ان لوگوں کا راستہ دکھائیے، انعمت علیہم جن پر آپ نے انعام فرمایا، غیر المغضوب نہ کہ غضب کیا گیا، علیہم ان پر، ولضالین اور نہ ہی جو گمراہ ہوئے۔ آمین۔ اے اللہ قبول فرمائیے۔